ناظرین آداب، آر ایف نیوز میں آپ سبھی کا استقبال ہے۔ کوکٹپلی جے این ٹی یو رائتو بازار ایم آر او آفس کے آس پاس کے علاقوں میں فٹ پاتھ پر غیر مجاز قبضہ کرنے پر جی ایچ ایم سی ریونیو پولیس اہلکاروں نے مہندیم کر دیا، کیونکہ اپنے دکانوں سے زیادہ آگے بڑھ کر یہ لوگ کاروبار کر رہے تھے، جس سے راہگیروں کو مشکلات کا سامنا تھا۔ ఐదు